السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سب سے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس کی توفیق اور اس کی مشیت سے عید الاضحیٰ کے بعد الحمدللہ زاد المعاد کے دروس کا سلسلہ پھر شروع ہوا ہے اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں دلچسپی لینے اور ان جیسے دوسرے دروس میں استقامت کے ساتھ شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائیں۔ گزشتہ درس میں عید سے پہلے جو درس گزرا تھا تقریباً ہم نے اس میں موزوں پر مساح کرنے کے بارے میں باتیں کہی تھیں کہ موزوں پر مساح کرنا یہ متواتر احادیث سے ثابت ہے، بلکہ ہم نے یہ بتایا تھا کہ ابو جعفر طحاوی رحمہ اللہ نے اپنی جو عقیدے کی کتاب العقیدہ الطحاویہ ہے اس میں اس کا تذکرہ فرمایا ہے، عقیدے کی کتاب میں فقہی مسئلے کا تذکرہ فرمایا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ شیعہ اور خوارج جو ہے موضوع پر مساح کرنے کا انکار کرتے ہیں، یہ رد کرنے کے لیے ہم نے جو ہے اس کا بھی حوالہ دیا اور بتایا تھا کہ کیا شرطیں ہیں، مقیم کے لیے کتنے دن، مسافر کے لیے کتنے دن، اور اگر پھٹا ہوا موزہ ہے تو اس پر کیسے مساح کرنا چاہیے، پھر جورب کس کو کہتے ہیں، الحمدللہ وہ تمام تفصیل گزر چکی ہیں۔ آج کے اس درس میں ہم انشاءاللہ تیمم کے بارے میں گفتگو کریں گے۔ تیمم کی لغوی اصطلاحی تعریف کیا ہے سب سے پہلے یہ آئے گی، اس کے بعد تیمم یہ کب سے شروع ہوا اس کا تذکرہ بھی آئے گا، اور اسی طریقے سے تیمم کیا اس امتوں سے پہلے تھا یا اس امت کی خصوصیت ہے، اور اسی طریقے سے تیمم کی ابتدا کہاں سے ہوئی، قرآن و حدیث میں تیمم کے جواز کے لیے کیا دلیلیں ہیں، اور اسی طریقے سے تیمم صرف وضو کا بدل ہے یا غسل وضو دونوں کا بدل ہے، یہ مسئلہ بھی انشاءاللہ آئے گا، اور صحابہ کا اختلاف بیان کر کے راجح قول بیان کریں گے۔ تیمم کب کرنا چاہیے، تیمم کا طریقہ کیا ہے، یعنی ہاتھ کو ہم جو ہے زمین پر کتنے مرتبہ ماریں گے، اور اپنے ہاتھ کو یا کف تک یا کوہنی تک یا مونڈے تک مساح کریں گے، وہ اقوال آئیں گے، اور اسی طریقے سے تیمم کس سے کیا جا سکتا ہے، مٹی پر کرنا چاہیے یا ریت اور بالو پر کرنا چاہیے، انشاءاللہ وہ تمام عناصر آئیں گے درس میں۔ آئیے سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کی باریکی دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کی کیسے باریکی سمجھ دی تھی۔ عموماً ہوتا کیا ہے، معاشرے میں جب یہ فقہ کی بات آتی ہے تو لوگ یہ سمجھ جاتے ہیں کہ فقہ دین سے ٹکرانے والی چیز ہے، ہمارے خصوصاً سلفی نوجوانوں میں یہ چیز آ چکی ہے کہ فقہ کا نام لیتے ہی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ابو حنیفہ کے وہ اقوال فلاں فلاں، فقہا نے اپنے ذہن میں جو آیا وہ بتا دیا، وہ فقہ نہیں ہے۔ دین کی سمجھ کا مطلب یہ ہے کہ فقہا دلائل کے بنیاد پر بات کرتے ہیں، ہر مذہب کے متبعین سے غلطیاں ہوئی ہیں اس کو رہنے دیجئے، لیکن جو بھی امام دنیا میں آیا جس نے دین کی سمجھ، دین کی خدمت کی دنیا میں فقہ کے نام پر، چاہے امام ابو حنیفہ ہوں، امام شافعی ہوں، مالک ہوں، ابو حنیفہ ہوں، ان چاروں میں سے کسی نے جو ہے اپنے ماننے والوں کو یا اپنے شاگردوں کو اپنی ذات کی طرف نہیں بلایا، ایک مثال ہی بتا نہیں سکتے، بلکہ ان لوگوں نے قرآن و حدیث کی روشنی میں دنیا میں جو ہے علم کی خدمت کی، دین کی خدمت کی، اور دلیل کے روشنی میں ان کو جو مسئلہ سمجھ میں آیا، جو اجتہاد کیا، ان کو وہ چیز دنیا والوں کے انہوں نے حوالے کی۔ بعد میں متبعین کے متبعین کا تعصب شروع ہوا،
ابو حنیفہ کے متبعین آئے انہوں نے ابو حنیفہ کی شخصیت میں غلو کیا, امام مالک کے متبعین آئے. اسی طریقے سے ہر مذہب میں ہم دیکھتے ہیں حنبلی مسلک میں بھی تعصب ہے, امام شافعی کے ماننے والوں میں تعصب ہے. لہٰذا ہر مذہب کے ماننے والوں نے بعد میں کئی غلطیاں کیں اور قرآن و حدیث کے خلاف ایسی باتیں کہیں. اب لوگ کیا سمجھتے ہیں, حنفی مذہب میں کوئی بھی غلطی آئی تو یہ سمجھتے ہیں کہ ابو حنیفہ اس کے قائل ہیں, حالانکہ متبعین کے پیدا ہوئی کیوں یہ چیز ہو سکی ہے. بتانا یہ چاہتے ہیں کہ فقہ جو ہے صرف آرا خیالات کا نام نہیں ہے, بلکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں جو بات دلیل کی بنیاد پر سمجھ میں آتی ہے اس کو کہتے ہیں فقہ, اس کو کہتے ہیں دین کی سمجھ. تو علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کی باریکی دیکھیے, کیسی نظر ہے باریک ان کی. جس فصل میں وضو کا تذکرہ فرمایا اسی فصل میں مسال الخفین کا تذکرہ فرمایا, یعنی موضوع پر مسا کرنے کا. ہم نے خود درس میں یہ بتایا تھا کہ وضو سے موضوع پر مسا کرنے کا کیا تعلق ہے. جیسے اگر پیر کھلے ہیں تو پیروں کو دھونا چاہیے, اگر پیر پر ہم ساکس پہن لیں تو کیا کریں گے, اس پر مسا کریں گے. اور اسی طریقے سے چونکہ یہ تیمم وضو کا بدل ہے, آدمی کو پانی نہ ملے تو اس وقت تیمم کرنا چاہیے, اسی لیے وضو کی بحث میں جو ہے فقہ اس کو ذکر کرتے ہیں. لہٰذا کیا کہا, وَكَانَ يَتَيَمَّمُ بِضَرْبَةٍ وَاحِدَةٍ لِلْوَجْهِ وَالْكَفَّيْنِ. یہاں سے علامہ ابن القیم رحمہ اللہ تیمم کے بارے میں بتانا شروع کرتے ہیں. اب آئیے تیمم کی لغوی تعریف کیا ہے دیکھتے ہیں. اہل علم نے لکھا ہے تیمم کا جو لفظ آتا ہے تیمم سے ہے, اس کا لغت میں معنی آتا ہے ارادہ کرنا. کس کا معنی؟ تیمم کا. کہا القصد والتعمد والتوخی, یہ عبارت جو ہے القاموس المحیط میں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے تیمم کا مطلب ارادہ کرنا. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اسی ارادے کے معنی میں جو ہے اس کو جو ہے یہ استعمال کیا. چنانچہ سورہ بقرہ آیت نمبر 267 میں فرمایا وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ. آیت کا مطلب یہ ہوا کہ تم ناپسندیدہ چیز کو, خبیث چیز کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ نہ کرو. جیسے ہم دوسروں سے ناپسندیدہ چیز لینے کو کراہت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, تو یہ ہمارا دل کیسے راضی کرتا ہے کہ اللہ کا دیا ہوا مال اس میں سے سب سے خراب چیز اللہ کے راستے میں خرچ کریں. تو بتایا گیا کہ ولا تیممو کا مطلب ارادہ کرنا, لغت میں یہ معنی ہوا. شرعی اور اصطلاحی معنی کیا ہے, اس میں دو عبارتیں میں نے یہاں لکھی ہیں. چنانچہ انیس الفقہ یہ کتاب ہے, اس میں یہ تیمم کی تعریف لکھی ہے, استعمال الترابی فی الوجہ والیدین علی ہیئت مخصوصہ. کہا تیمم کا مطلب مٹی کا استعمال کرنا, کہاں کہاں, چہرے اور ہاتھ پر. کیفیت آگے آئے گی, یہ خاص حالت کے ساتھ. تیمم جو ہوتا ہے اس میں ہم مٹی اٹھا کے اپنے ہاتھ میں منہ پر نہیں ڈال لیتے. اسلام جو مذہب ہے ایک ایسا مذہب ہے جو فطر انسانی فطرت کے عین موافق ہے. آپ اس کی کوئی تعلیم ایسے نہیں بتا سکتے جو فطرت سے ٹکراتی ہو. پورے اسلام کی من جملہ تعلیمات فطرت کے موافق ہیں. تو کہا اس کی تعریف میں مٹی کا استعمال کرنا ہاتھ اور چہرے میں خاص حالت کے ساتھ. بعض لوگوں نے اس کی تعریف کرتے ہوئے کہا القصد الی الصعید لمسح الوجه والیدین. ارادہ کرنے کا معنی ہم نے بتایا کہ لغت میں تیمم ارادہ کرنے کا آتا ہے. شرعی معنی ایسے ہوا کہ بندہ پاک مٹی کی طرف ارادہ کرے گا پاکی حاصل کرنے کی نیت سے اور اپنے دونوں ہاتھوں اور چہرے پر مسح کرے گا, یہ ہوتا ہے تیمم. یہ اصطلاحی تعریف ہوئی, لغت اور اصطلاحی تعریف. اب سوال یہ ہے کہ یہ اسلام کی جو چیزیں ہم تک پہنچی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے, اب بالآخر یہ تیمم کب شروع ہوا؟ اس بارے میں ہم نے تحقیق کی تو یہ قول ملا, کہا شرع فی غزوۃ المریسع الی بنی المصطلق فی السنۃ السادسۃ من الہجرہ. ہجرت کے چھٹے سال میں تیمم کو جائز قرار دیا گیا ہے. اس سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے, وضو کر کے نماز پڑھتے تھے. اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں بھی تیمم کرنا ثابت نہیں ہے. ہجرت کے چھٹے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بن المصطلق, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جویریہ سے شادی کی تھی, اس چھٹے سال جو ہے اس کو مشروع کیا گیا ہے. تیمم کیا اس امت کی خصوصیت ہے؟ کیا اس سے پہلے بھی جو ہے اس امت سے پہلے بھی جو ہے تیمم تھا کیا؟ تو اس بارے میں ہم علماء سلف کی کتابوں کو دیکھتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس امت کی خصوصیت جہاں ذکر کی گئی ہیں, اس ضمن میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ تیمم اس امت کی خصوصیت ہے.
یعنی سمجھ میں آیا اس سے پہلے آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے انبیاء اور رسول دنیا میں تشریف لائے کسی بھی نبی کی شریعت میں تیمم نہیں تھا. تیمم ہماری خاصیت ہے. جیسا کہ کہا کیوں آئی اس بات کی خصوصیت, کہا رحمتم بہن متخفیفن علیہم, اس امت پر اللہ تعالیٰ کا رحم بھی بہت ہے اور اللہ تعالیٰ مومن بندوں کے ساتھ آسانی کرنا چاہتا ہے. دیکھیں سورہ بقرہ کے آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو دعائیں نقل کی گئی ہیں, بندہ کرتا ہے پروردگار تو ہمارے سے پہلے امتوں پر جو غلطیاں جو تکلیف چیزیں تھیں وہ ہمارے اوپر مت ڈال, ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی, وہ دعائیں نقل کی گئی اس میں. تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے گزشتہ شریعتوں میں سختی اپنائی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کے ساتھ بہت آسانی اپنائی, چنانچہ رحم کرتے ہوئے اور تخفیف کے باب میں اس امت کو خصوصی طور پر کس سے نوازا, نوازا تیمم سے. اس دلیل کیا ہے؟ صحیح مسلم میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کی روایت ہے, انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اعطیت خمسن لم یعطہن نبی من الانبیاء من قبلی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے پانچ چیزیں ایسی دی گئی ہیں میرے سے پہلے کسی نبی کو یہ چیزیں نہیں دی گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں پانچ چیزوں کا تذکرہ فرمایا تو ایک چیز یہ بتایا, جعلت لی الارض مسجدا وطہورا, کہا فایما رجل من امتی ادرکته الصلاۃ فلیصلی, یہ مسلم کے الفاظ ہیں. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میری امت کی خصوصیت یہ ہے کہ میری امت کے لیے پوری زمین کو سجدے کی جگہ بنا دی گئی ہے اور میری زمین کے لیے میری امت کے لیے پورے زمین کو پاک کر دیا گیا ہے, یعنی میری امت کے لیے پوری زمین پاک اور پوری مٹی پاک. پوری مٹی کے پاک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کسی بھی علاقے میں کسی بھی ملک میں کسی بھی صوبے کی مٹی سے اٹھا کر تیمم کر سکتا ہے, اس کی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ میری امت کا کوئی بھی آدمی کہیں بھی ہو نماز پڑھ لے, تو اگر مسجد ہو تو مسجد ورنہ زمین کے کسی بھی حصے میں وہ نماز پڑھ سکتا ہے. تو جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دیا گیا تھا تیمم کی شکل میں وہ اس امت کی خصوصیت ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تیمم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی خصوصیت ہے. آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سی خصوصیتوں سے نوازا. آپ پر ایمان لانے کا جو مطلب ہے اس میں یہ بھی شامل ہے کہ ہم ان خصوصیتوں کا مطالعہ کریں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی تھی. علامہ سیوطی نے ایک جگہ لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 200 خصوصیتیں دی گئی تھیں, ایک نہیں دو نے کہ کتنا اللہ مسیح کا علم دیکھیے وہ کہتے جمع کرتے تھے 200 خصوصیتیں. اب یہ 200 خصوصیتوں کا جو تذکرہ فرمایا اس کے بعد اہل علم کہتے ہیں صحیح بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خصوصیتیں دی گئیں اس کو ہم شمار نہیں کر سکتے. جیسے آپ کی سیرت پر قیامت تک بولا جاتا رہے گا ویسے آپ کی خصوصیتیں اتنی ہیں, انہی خصوصیات میں یہ تیمم ہے. لہٰذا اس امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی امتوں سے ہٹ کر جو ہے اس امت میں آسانی پیدا کرنے کے لیے تیمم کو مشروع فرمایا اور کہا کہ تم تیمم ایسے کرو. مدد حاضرین, ابھی میں نے آپ کے سامنے بتایا کہ تیمم کی ابتدا کب ہوئی, 6 ہجری میں جو ہے وہ واقعہ پیش آیا. وہ واقعہ کیسے تھا اس کو عمران ایوب لاہوری نے اپنی کتاب میں تذکرہ کیا ہے. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, بخاری کی حدیث ہے, حدیث نمبر ہے 334, مسلم کی حدیث ہے 367. تو اس میں آپ دیکھیں گے عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کس سفر میں نکلے, جب بیدہ یا ذات الجیش نامی مقام پر پہنچے تو میرا ہار ٹوٹ کر گر گیا. عائشہ رضی اللہ عنہ جو ہار پہنی ہوئی تھی وہ ٹوٹ کر نیچے گر گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کا ہار تلاش کرنے کے لیے ٹہر گئے تو لوگ بھی آپ کے ساتھ ٹہر گئے. ایسی جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی لشکر کا پڑاؤ ڈالا جہاں پانی نہیں تھا اور لوگوں کے پاس بھی پانی ختم ہو چکا تھا. لوگ ابو بکر کے پاس آ کر کہنے لگے, آپ کو معلوم ہے عائشہ رضی اللہ عنہ نے کیا کیا, یعنی وہاں ٹہرنے کی وجہ کیا تھی, عائشہ کا ہار تلاش کرنا تھا. تو لوگ ابو بکر سے آ کر یہ کرنے لگے, ابو بکر سے آ کر شکایت کرنے لگے کہ تمہاری بیٹی کے جیسے یہ واقعہ پیش آیا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور لوگوں کو اور آپ کو ایسے مقام پر ٹھہرا دیا ہے جہاں پانی نہیں ہے, یعنی پانی نہ ہونے کی شکایت لے کر لوگ ابو بکر کے پاس گئے. وہاں کیا ہوا, ابو بکر نے جیسے ہی یہ شکایت سنی
تو ابو بکر رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا احترام کیا کرتے تھے, اور ابو بکر آپ کے بڑے خالص دوست تھے. تو ابو بکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے. ابو بکر جب اللہ کے نبی کے پاس گئے تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کی ران پر اپنا سر رکھ کر سو رہے تھے. عائشہ بیٹھی ہیں, ہر گم چکا ہے, اور ان کے ران کے اوپر جو ہے اپنا سر رکھ کر سو رہے ہیں. تو جیسے ہی گئے تو کیا کہتے ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور لوگوں کو ایسے مقام پر روک دیا ہے جہاں پانی نہیں اور نہ لوگوں کے پاس پانی ہے. مجھ سے ناراض ہو کر میری کوکھ پر کونچ مارنے لگے, میں نے ہلچل نہیں کی. یعنی ابو بکر آئے تو عائشہ سے کہا کہ تمہارے ہار گم ہونے کی وجہ سے سارے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے, لہٰذا تمہارے وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے. تو لہٰذا عائشہ کو ایسے چبایا, کسوں نے, ابو بکر رضی اللہ عنہ نے. عائشہ کہتی ہیں اگر میں چاہتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا سکتی تھی, لیکن عائشہ رضی اللہ عنہ کبھی اپنے وجود سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینا نہیں چاہتی تھی. تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں اٹھایا, رات بھر اللہ کے نبی سوتے رہے. صبح اٹھے تو پانی نہیں ہے, نماز فجر کا وقت ہے, کیا کریں. تو ایسے موقع پر یہ ہوا, بعض روایتوں میں یہ آیا کہ بعض صحابہ اکرام بغیر وضو کے نماز پڑھ لی. ایسے کبھی وقت آتا ہے کہ آدمی کے پاس پانی نہیں, مٹی بھی نہیں, ایسی جگہ ہے جہاں کچھ بھی نہیں, تو ہم کیا کریں گے. فقہ اس حدیث کے پیش نظر کہتے ہیں کہ اگر آپ کو پانی بھی نہ ملے اور تیمم کرنے کا موقع بھی نہ ملے, آپ بغیر وضو کے نماز پڑھیں گے, آپ کی نماز صحیح ہو جائے گی. کیوں؟ تو کچھ لوگوں نے نماز پڑھی, تو ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیمم کی آیت اتاری. ایسے موقع پر اس واقعے میں جو کہا گیا ہے, تو بہرحال سمجھ میں آیا کہ اس واقعے میں اللہ کے نبی کو, صحابہ اکرام کو اور عائشہ رضی اللہ عنہم اجمعین کو پانی نہیں ملا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حالات کی نزاکت کو دیکھ کر جو ہے تیمم کی آیت اتاری. تو بہرحال یہی پہلا واقعہ ہے جہاں تیمم شروع ہوتا ہے شریعت اسلامیہ میں. مدد حاضرین, میں نے آپ کے سامنے بتایا تیمم ابتدا کب ہوئی ہے. تیمم کا ذکر قرآن میں کہاں کہاں ہے, سورة المائدہ کی آیت, سورة المائدہ اور نساء میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو جگہ وضو کا تذکرہ فرمایا. تو ایک جگہ کہا فتیمموا صعیدا طیبا, کہا کہ تم پاک مٹی سے تیمم کرو, ایک دلیل تو یہ ہوئی. اسی طریقے سے تیمم کی جواز کے لیے وہ دلیل جو ہم نے ابھی آپ کے سامنے پیش کی, جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے لیے زمین کو پاک بنا دیا گیا ہے اور اس کی مٹی بھی پاک ہے, آپ زمین کے کسی بھی حصے کی مٹی سے آپ مکمل طور پر تیمم کر سکتے ہیں. اور خود ابن المنذر نے اجماع نقل کیا ہے امت کا. اجماع کا مطلب کیا ہوتا ہے, کسی چیز پر شرعی مسئلے میں امت کے پورے علماء متفق ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا تیمم ان مسائل میں سے ہے جس پر امت کے علماء کا اتفاق ہے کہ یہ امت کے لیے جائز ہے. اور ایک حدیث ہے اسی کی اور دو حدیثیں ہیں. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے بخاری مسلم میں کہ دو شخص سفر میں نکلے, نماز کا وقت آ گیا, ان دونوں نے پاک مٹی سے تیمم کیا اور نماز ادا کر لی. دونوں نکلے, پانی نہیں تھا, دونوں نے تیمم کیا اور جو ہے نماز ادا کر لی. بعد میں پانی ملا تو اس میں سے ایک صحابی نے وضو کر کے نماز دوبارہ پڑھی اور ایک صحابی نے نماز کو دہرایا نہیں. تو یہ ماجرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا کہ ایک آدمی نے تیمم سے نماز پڑھی تو دہرایا نہیں, اور ایک آدمی نے تیمم سے نماز پڑھی پھر وقت باقی رہنے پر جو ہے اس نے وضو کر کے دوبارہ نماز کو دہرایا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز دہرانے والے سے کیا کہا, لکل اجر مرتین, اللہ تعالیٰ تم کو دو اجر دے گا, تمہاری ایک نماز فرض اور ایک نماز سنت ہو جائے گی. اور اسی طریقے سے جس نے نماز نہیں دہرایا تھا اس صحابی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصبت السنت و اجزات کا صلاتک, کہا کہ تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کام کیا اور تمہاری نماز مکمل طور پر جو ہے کافی ہے. حدیث سے کیا سمجھ میں آیا, اگر کسی نے تیمم کیا, نماز پڑھ لی, نماز کا وقت ابھی باقی ہے, تو کیا وہ پانی آنے کے بعد نماز کا وقت باقی رہنے کے بعد نماز دہرائے گا, نہیں دہرائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رخصت ہے, آسانی ہے, تو لہٰذا اس پر عمل ہونا چاہیے. اور اسی طریقے سے
اور ایک روایت ذکر کرتے ہیں کہ تیمم جو ہے صحابہ اکرام مکمل طور پر کیا کرتے تھے۔ اب یہاں اور ایک مسئلہ ہم چھیڑتے ہیں کہ تیمم وضو کا بدل ہے، اس میں تو اتفاق ہے علماء کا، لیکن ایک آدمی ایسا ہے جس پر غسل واجب ہے، مثلا کسی نے اپنی بیوی سے جمع کیا، اس پر غسل واجب ہو گیا۔ اسی طریقے سے کوئی عورت حیض والی ہے یا نفاس والی ہے، وہ اپنے حیض و نفاس سے پاک ہوتی ہے، جب آئے وہ حیض و نفاس سے پاک ہوتی ہے تو اس وقت اس کے پاس پانی نہیں ہے۔ مسئلہ سمجھیے، کوئی صبح سویرے اٹھا، نماز فجر کو جانا ہے، پانی نہیں، کیا کریں گے؟ تیمم کریں گے، سیدھے نماز کو آ جائیں گے۔ اور اسی طریقے سے عورت بھی، چاہے جنابت کا غسل، چاہے جو حیض کی بات کریں، آپ نفاس کی بات کریں، تو جیسے ہی اگر اس کو پانی نہیں ملے گا تو کیا کرے گی؟ وہ تیمم کرے گی۔ تو لہٰذا امت کے علماء دو طرف گئے ہیں، تیمم وضو کا بدل تو ہے، اس میں اتفاق ہے، لیکن کیا غسل کا بدل بھی ہو سکتا ہے تیمم؟ اس بارے میں دو رائے ہیں۔ جمہور کہتے ہیں کہ تیمم جہاں وضو کا بدل ہے وہیں غسل کا بدل بھی ہے، اگر آپ پر غسل واجب ہو جاتا ہے، ایسی صورت میں تیمم وہاں جو ہے کافی ہو سکتا ہے، یہ جمہور کا قول ہے۔ لیکن صحابہ میں دو ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ غسل واجب ہو جائے تو اس کے لیے تیمم کرنا جائز نہیں ہے، بلکہ وہ پانی سے ہی اپنے جو ہے جنابت کی حالت کو دور کرے گا۔ وہ کون کون صحابہ ہیں؟ حضرت عمر اور ابن مسعود رضی اللہ عنہ، یہ دو صحابی ایسے ہیں، رضی اللہ عنہما، یہ دو صحابی ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ تیمم ان کے پاس غسل کا بدل نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے ابراہیم نخعی ایک عالم ہیں، وہ بھی کہتے ہیں۔ تو سمجھ میں آیا، عمر، ابن مسعود، ابراہیم نخعی، یہ تین علماء ایسے جو یہ کہتے ہیں کہ تیمم غسل کا بدل نہیں ہے، بلکہ غسل اگر واجب ہو جائے تو اس کو پانی کے ذریعے غسل کرنا چاہیے، تیمم کام نہیں کرے گا۔ لیکن ابن عبد البر مالکی مذہب کے عالم ہیں، وہ اس بارے میں کہتے ہیں کہ تیمم غسل کا بھی قائم مقام ہے، وضو کے بھی قائم مقام ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ اجمع العلماء بالامصار بالمشرق والمغرب فيما علمت ان التيمم بالصعيد عند عدم الماء طهور كل مسلم مريض او مسافر سواء كان جنبا ولا يختلفون في ذلك۔ اس عبارت کا مطلب یہ ہے، مشرق و مغرب کے پورے علماء، جہاں تک مجھے علم ہے، میں سمجھتا ہوں کہ علماء نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ تیمم کیا جا سکتا ہے پانی نہ ہونے کی صورت میں۔ تو تیمم جہاں غسل کا، جہاں وضو کا قائم مقام ہوتا ہے، وہیں وہ غسل کے بھی قائم مقام ہو جاتا ہے۔ پورے صحابہ اس پر متفق تھے، چنانچہ علی رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ وضو، تیمم جو ہے غسل کا بدل بھی بن سکتا ہے۔ لیکن کہا، عمر ابن مسعود رضی اللہ عنہم کہا کرتے تھے کہ تیمم غسل کا بدل نہیں بن سکتا۔ اب ہمارے پاس کیا دلیل ہے کہ اگر کسی کے اوپر غسل واجب ہو جائے اور وہ پانی نہ پائے تو وہ تیمم کر لے؟ اس کی بھی ایک دلیل حدیث ہے، حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نماز پڑھائی، تمام صحابہ اکرام نماز میں شامل ہوئے، آپ نے ایک صحابی کو دیکھا کہ وہ نماز پڑھے بغیر الگ بڑھ گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، تمہارے پاس کیا رکاوٹ تھی کہ تم ہمارے ساتھ جماعت کی نماز میں شریک نہیں ہوئے؟ تو انہوں نے اپنی وجہ بیان کرتے ہوئے عربی میں کیا کہا، اصابتنی جنابت ولا ماء، کہا یا رسول اللہ، میرے اوپر غسل واجب ہو چکا ہے، مجھے پانی نہیں ملا، چونکہ میں نے غسل نہیں کیا، لہٰذا میں آپ سے نماز پڑھنے سے پیچھے رہ گیا۔ اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے کیا کہا، علیک بالصعید فإنه یکفیک، آپ نے فرمایا کہ مٹی لے لو، مٹی تمہارے لیے کافی ہے۔ تو عمران بن حسین کی روایت سے معلوم ہوا کہ تیمم جہاں وضو کا بدل ہے وہاں غسل کا بدل بھی ہے۔ لیکن ہم یہاں ایک بہت بہت اہم کہنا چاہیں گے، مثلا ایک مرد پر جو ہے غسل واجب ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ تیمم کرنے کے بعد اسے اطمینان نہیں ہوتا، وہ یہ کہتا ہے کہ میرا دل نہیں مانتا، وہ کہتا ہے کہ مجھے تشفی نہیں ہوتی۔ اسی طریقے سے عورتیں جب حیض یا نفاس سے پاک ہوتی ہیں، اگر ان کے پاس پانی نہ ہو تو ان سے کہا جائے کہ آپ تیمم کر لیں، تیمم جو ہے غسل کا بدل ہے، تو عورتیں کہنے لگتی ہیں کہ ہم کو جب تک نہیں نہاتے ہمارا دل نہیں مانتا، اس وقت تک ہم کو تشفی نہیں ہوتی۔ ہم یہاں یہ بات کہنا چاہیں گے، شریعت نے جو بات کہی اس کے سامنے سر جھکانا ہمارا جو ہے شیوا ہے، ہم اپنی عقل کے بل بوتے پر شریعت کو تول نہیں سکتے، لہٰذا شریعت نے جو حل بتایا اس پر آپ عمل کیجئے، یہی تو اللہ تعالیٰ کو ادا پسند آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو شریعت ہم کو پہنچائی، اس پر عمل کرنے میں ہم کو کیوں شک ہے؟
نہیں، ذرہ برابر شک نہیں ہونا چاہیے۔ تو لہٰذا جب کبھی ہم جنابت کا شکار ہو جائیں یا عورتیں حیض و نفاس سے پاک ہوں، پانی نہ ہو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سمجھ کر آپ تیمم سے پاکی حاصل کر لیں اور یہ کر لیں۔ ایسا کچھ مرد عورتیں نہیں کرتی تو نقصان کیا ہوتا ہے؟ مثلا عورت حیض سے پاک ہو گئی، اب اس کے پاس پانی نہیں ہے، سمجھ جائیں یہ کہ کرنٹ چلا کے موٹر چالو نہیں کر سکتے۔ اب کبھی شٹ ڈاؤن ہوتا ہے، صبح جاتا ہے کرنٹ تو شام میں کبھی 6 بجے آتا ہے، تو اب یہاں دیکھا گیا کہ عورت کے نہانے کی وجہ سے وہ نماز ظہر بھی چھوڑ رہی ہے، عصر بھی چھوڑ رہی ہے۔ کیوں؟ نہیں نہانے کی وجہ سے۔ ایسے موقع پر شریعت نے ہم کو جو یہ دیا کہ ہم تیمم کر کے نماز پڑھ لیں، یہی تو ہے۔ ایک تو اس عورت نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو قابل عمل نہیں سمجھا، دوسرا نقصان یہاں یہ ہوا کہ اس نے 2 نمازیں چھوڑی، اور جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا شریعت کی نظر میں کافر ہے۔ لہٰذا ملک ہندوستان میں رہتے ہوئے، ہندوؤں کے درمیان میں ہم رہتے ہیں، تو ہم کو اسلام کی صحیح تعلیمات کے مطابق عمل کرنے میں کبھی شک آ جاتا ہے، تو یہ شک یہ پیدا نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے ہم اپنے ذہن کو پاک رکھیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ نے کیسے اتباع کی، اس اتباع کی روشنی میں ہم اپنی زندگی گزاریں۔ تو میں نے آپ کے سامنے بتایا کہ تیمم وضو کا بدل بھی ہے، غسل کا بدل بھی ہے، اس پر تشفی ہونی چاہیے اور ایسا عمل کر کے اطمینان ہونا چاہیے۔ دیکھیے امام احمد رحمہ اللہ سنت پہ عمل کرنے میں کیسے آرام محسوس کرتے تھے۔ ایک مرتبہ انہوں نے پچھنا لگایا، پچھنا لگانے کے بعد، پچھنا لگانے والے کو عربی زبان میں حجام کہا جاتا ہے، ہمارے پاس بال کاٹنے والے کو حجام کہتے ہیں، عربی زبان میں حجام اس کو کہتے ہیں جو پچھنا لگاتا ہے۔ تو انہوں نے پچھنا لگایا تو 1 درہم 1 دینار اس کو دیا، کس کو؟ حجام کو، اور کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھنا لگا کر حجام کو 1 دینار و 1 درہم دیا تھا، آج مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر رہا ہوں۔ تو لہٰذا سمجھ میں آیا کہ سنت پر عمل کرنے میں اطمینان ہے، سنت پر عمل کرنے میں ہمارے لیے تشفی ہے، اور سنت پر عمل کرنے میں ہمارے لیے تمام مسائل کا حل ہے۔ ہم سنت کو لے کر اپنے عقل کے مطابق اگر استعمال کرنا شروع کریں تو جو ہے ہم حرج میں پڑ سکتے ہیں۔ اس لیے کیوں؟ اللہ کے نبی کا فرمان آنے کے بعد 1 سیکنڈ کا بھی بندے کو اختیار نہیں۔ قرآن نے فرمایا وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ، کہ ذرہ برابر سوچ بھی نہیں سکتے آپ یہ کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء میں کہا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ، کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ماننے میں اگر آپ آگے پیچھے ہوتے ہیں تو سمجھ جائیے آپ کا ایمان ناقص ہے۔ ایمان کب مکمل ہوگا؟ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح اتباع کریں گے۔ تو ایمان کی نفی کر کے یہ بتایا گیا کہ اللہ کے نبی کی مکمل اطاعت کیسے کرنا، صحابہ کی طرح کرنا چاہیے ہمیں۔ تو اللہ کے نبی نے یہ فرمایا کہ تیمم غسل کا بدل ہے تو آپ کیجئے، اس کو کیڑے مت نکالیے، اور دشمنان اسلام کو مختلف تحریک تنظیمیں اور اس کے بانیوں کتابیں پڑھ کے آپ اس شک میں مبتلا مت ہو جائیے کہ تیمم وضو کا بدل ہے، غسل کا بدل نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا وہ صحابہ کا 2 نام جو ہمارے سامنے آیا، ابن مسعود اور عمر رضی اللہ عنہ کا، ان سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے، وہ انسان تھے، لیکن غلطی ہونے کے بعد ان کو ایک اجر ملے گا۔ اگر ان کا اجتہاد صحیح ہوتا 2 اجر ملتے ہیں، 1 غلطی ہوتی ہے تو ان کو 1 اجر ملے گا۔ لہٰذا صحیح احادیث کی روشنی میں یہ سمجھ میں آیا کہ تیمم وضو کا بدل بھی ہے، غسل کا بدل بھی ہے۔ تیمم کب کرنا چاہیے، یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم پانی نہ پاؤ تو تیمم کرو، ایک صورت تو یہ ہوئی۔ اسی طریقے سے دوسری صورت علماء نے ذکر کی ہے کہ تیمم انسان کب کرے گا، پانی استعمال کرنے سے نقصان کا اندیشہ ہو، مثلاً آپ کے ہاتھ اور پیر میں کہیں زخم لگ گیا ہے، یا سمجھیے الرجی کا گئی ہے، ایسے وقت میں اگر پانی اس کو پہنچتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ کوئی انگلی ہے یا کوئی کہیں بھی گھٹا ہے، کہیں بھی جہاں اعضاء وضو میں ان کا مقامات میں، اگر کوئی بھی پانی استعمال کرنے سے ڈاکٹر حد درجے منع کر رہا ہے، ایسے وقت میں بھی جو ہے ہم پانی استعمال نہیں کریں، تیمم کریں گے۔ تو پانی نہ ملے تیمم کریں گے، پانی استعمال کرنے سے نقصان کا اندیشہ ہو تب بھی کیا کریں گے؟ تیمم کریں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ کہا کہ اگر پانی نہ پاؤ تو تیمم کرو، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ پانی پایا نہیں پایا گیا تو ہی سر تیمم کرنا، ایسا نہیں ہے، بلکہ پانی ہو کر بھی تیمم کیا جا سکتا ہے۔ کب؟ جبکہ پانی کے استعمال سے انسان کو جو ہے تکلیف ہونے کا اندیشہ ہو۔ کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے، فقہ کتنی ذکر کرتے ہیں باریک باریک بات، کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ پانی ہے لیکن پانی تک پہنچنے کے لیے آپ کے پاس راستہ نہیں ہے۔ مثلا یہ سمجھ جائیے کوئی پنگھٹ ہے، کوئی کنواں ہے، وہاں پانی ہے لیکن وہاں ایک شیر کھڑا ہے مثلا،
آپ پانی جو ہے نہیں پا سکتے کیوں اس لیے کہ آپ وہاں جائیں گے تو ہو سکتا ہے وہ آپ کو کھا لے یا آپ پر حملہ کر دے لہٰذا ایسی صورت میں بھی جو ہے نہیں کر سکتے اس کو ایسے سمجھا سکتے ہیں مثال کے ذریعے ٹینکر کے آپ نے فون کیا سمجھیے اس دن اسٹیک چل رہا ہے پانی نہیں آ سکتا تو آپ پانی تک پہنچنے کی طاقت نہیں رکھ رہے کیوں اس لیے کہ اسٹیک چل رہا ہے لہٰذا ایسی صورت میں بھی آپ تیمم کر سکتے ہیں تو پانی نہ ملنے کی صورت میں تیمم کرنا چاہیے پانی استعمال کرنے کا نقصان کا اندیشہ اس وقت کرنا چاہیے اور اسی طریقے سے پانی موجود ہے لیکن اس وقت تک پہنچنا مشکل ہے ایسی صورت میں بھی تیمم جائز ہے علامہ صدیق حسن خان رحمہ اللہ فرماتے ہیں کسی بھی عذر کی وجہ سے اگر انسان جو ہے وضو نہ کر پائے تو اس کے لیے تیمم کر سکتا ہے اس لیے کہ تیمم غسل کا بھی بدل ہے وضو کا بھی بدل ہے۔ مدز حاضرین تیمم کا طریقہ کیا ہے یہ بہت اہم مسئلہ ہے اس میں اکثر لوگ غلطی کر جاتے ہیں بلکہ اس بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ فقہا کے درمیان بڑا اختلاف ہے کتنے بار زمین پہ مارنا چاہیے ایک بار دو بار وہ پورے اقوال ہم آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ زمین پر ایک مار ہی مارنا چاہیے یہی بات زیادہ راج ہے آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو یہ جو اندر کا حصہ ہے لے کر مٹی پہ ایسے ماریں گے ایسا نہیں ماریں گے ایسے ماریں گے مٹی یہاں لگے گی آپ کو ایک ہی بار مارنا ہے یہی زیادہ راج قول ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ ہاتھ کے لیے ایک بار مارنا ہے اور چہرے کے لیے ایک بار مارنا ہے یہ دو قول ہوئے۔ بعض علماء نے کہا چار بار ماریں گے آپ کیسے ایک مرتبہ ایک یہ دو مرتبہ اور پھر چہرے کو کرنے کے لیے دو مرتبہ ماریں گے ادھر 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 ایک چار مرتبہ تو لہٰذا یہ چار چار اقوال ہمارے سمجھ میں آئے جس کو ابن رشد نے اپنی کتاب البدایہ المسجد میں ذکر کیا ہے۔ تو لہٰذا راج بات یہی ہے کہ زمین پر آپ مٹی پر ایک ہی مرتبہ ایسے ماریں گے یہ کس کس کا قول ہے؟ احمد عطا شعبی مکحول صحابہ میں سے حضرت علی رضی اللہ عنہ عمار ابن یاسر ابن عباس اور ان کے شاگرد عطا یہ تمام علماء رحمت اللہ علیہم کا کہنا ہے کہ زمین پر ہاتھ یا مٹی پر ہاتھ ایک مرتبہ ماریں گے۔ علامہ نووی رحمہ اللہ نے المجموع کتاب میں کہا وَهُوَ الْقَوِيُّ فِي الدَّلِيلِ کہا زمین پر ایک مرتبہ مارنا ہی دلیل کی بنیاد پر سب سے زیادہ صحیح ہے یعنی زمین پر ایک ہی مرتبہ ماریں گے آپ اور کہا وَهُوَ الْأَقْرَبُ إِلَى ظَاهِرِ سُنَّتِ الصَّحِيحَةِ اور کہا ایک مرتبہ مارنا یہی صحیح حدیث کا ظاہر کا تقاضا ہے یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیمم کیا بخاری مسلم میں جو روایت ہے اس میں ایک ہی مرتبہ مارنے کا ذکر ہے چنانچہ علامہ نووی رحمہ اللہ اسی قول کو راجع قرار دے اور کہتے ہیں علامہ ابن عبد البر وَهَذَا أَثْبَتُ مَا يُرْوَى فِي حَدِيثِ عَمَّار عمار کا واقعہ ہمیشہ ہم کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ عمار اور عمر رضی اللہ عنہما یہ دونوں سفر میں نکلے پانی نہیں پائے تو تیمم شروع ہو چکا تھا لیکن تیمم کی کیفیت عمار کو معلوم نہیں تھی جیسے ہی نماز کا وقت ہوا تو اپنے وہ دیکھیے اپنی عقل کا استعمال کرنے لگے کیا کرے فوراً حضرت عمر بن یاسر رضی اللہ عنہ جو ہے یا رضی اللہ عنہما وہ مٹی میں لوٹنے لگے کیا سمجھے تیمم کا مطلب یہ ہے کہ ہم مٹی میں ایسے لوٹیں یعنی پلٹی مارنا جس کو کہتے ہیں وہ کرنے لگے حضرت جیسے کہتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ جیسے جانور کرتا ویسے ہمیں کرنے لگا حضرت عمر رضی اللہ عنہ تو اس وقت انکار کرنے لگے تیمم کا بعد میں دونوں نے مل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعہ بیان فرمایا تو اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر ابن یاسر کو تیمم طریقہ سکھایا آپ نے فرمایا کیا فرمایا انما یکفیک ان تضرب بیدیک الارض ثم تنفق ثم مسح بهما وجهک وکفیک کہا کہ اے عمار تم جو لوٹے وہ غلط تھا بلکہ تم کو کیا کرنا چاہیے تھا تم اپنے دونوں ہاتھ مارتے زمین پہ پھر اس کو پھونکتے اس میں اور پھر اس کے ذریعے اپنے چہرے پر اپنے ہاتھوں پر مسح کر لیتے یہ تیمم کا طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا۔ بہرحال تیمم میں ایک مرتبہ مارنا ہی وہ بہت زیادہ صحیح بات ہے۔ اب رہی بات جو دو مرتبہ مارنے کی ہے یا چار مرتبہ مارنے کی ہے وہ روایتیں کہاں ہیں لہٰذا دار قطنی میں اور حاکم میں روایت ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التیمم ضربتان ضربۃ للوجہ وضربۃ للیدین آپ نے فرمایا کہ تیمم جو ہوتا ہے اس میں کیسے کرنا چاہیے ایک مرتبہ اس حدیث کی روشنی میں ایک مرتبہ آپ ایسے ماریں گے پھونک دیں گے ایسے مسح کر لیں گے اوپر
उसके बाद क्या करेंगे चेहरे पर मसा करने के लिए और एक मतलब आपको मानना पड़ेगा फिर फूंक के आप अपने चेहरे पर मसा करेंगे यह रिवायत दार खुतनी हाकिम की है इब्ने हजम बयहकी इब्ने हजर वगैरह ने इस हदीस को ज़ईफ़ करा दिया है लेकिन हम देखते हैं कि बिदातुल मुज्तहिद की जो तहकीक छपी है मदीने के मशहूर आलिम हैं फकीह हैं उनका नाम है अब्दुल्ला ज़ाहिम उन्होंने बिदाए की जो तहकीक की है तो उसकी हाशिए में इस हदीस का हवाला दिया कहा कि तयम्मुम में दो बार मारने के जो हदीस है अक्सर उलमा ने उसको ज़ईफ़ करा दिया है लेकिन कहा कि बाज़ उलमा कहते हैं कि उसकी सही सनद जईद है जईद का मतलब अगर कोई दो बार मार लेता है तो हम कहेंगे वो खिलाफ सुन्नत तो है लेकिन चूंकि मुताबात और शवाहिद की बुनियाद पर बाज़ उलमा ने उसकी सनद को जईद कहा है और इब्ने उसैमीन की एक उस्ताद हैं अब्दुल रहमान बिन नासिर अस्सादी ये मशहूर आलिम है अरब के उन्होंने भी किताब लिखी है फ़िक़ की तो उसमें उन्होंने लिखा है जैसे मैंने सुबह में देखा कि एक मरतबा मारना ही ज़्यादा सुन्नत है लेकिन अगर कोई आदमी हाथ के लिए एक मरतबा और अपने चेहरे के लिए दो मरतबा मार लेता है तो कोई हरज नहीं ऐसा लिखा उन्होंने क्यों इस हदीस के सनद के जईद होने की बुनियाद पर लेकिन हम जो है चूंकि हर बात दलील की बुनियाद पर तोलते हैं और हम ये देखते हैं कि अफजल चीज़ कौन सी है लिहाजा तकाजा यही है कि हम एक मरतबा मारें और उसमें फूंकें और उसके बाद अपने चेहरे पर अपने हाथों पर मसा कर लें मतलब हाजिरीन अब चेहरे पर और हाथों पर मसा करना चाहिए लेकिन हाथ का तो अब चेहरे पर हाथ पर मसा करने की जो बात आई उसमें कहाँ तक है क्या हाथ में कोई आदमी अपने ज़रा तक मिर्फक कहते हैं कोहनी को यहाँ तक या अपने बगल तक करेगा इसमें इख्तलाफ पैदा हो गया और उसी तरीके से चेहरे का कोई मसला नहीं आया इसलिए कि चेहरा सब जानते हैं कि चेहरे पर मसा कैसे होता है अब लिहाजा सवाल ये है कि हाथ पर मसा करने की जो बात है क्या आदमी यहाँ तक करेगा या इसके अलावा यहाँ तक करेगा इस बारे में सही बुखारी और सही मुस्लिम की जो हदीसें हैं उस पर गौर करने से मालूम होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ दो अल्फाज इस्तेमाल फरमाए आपने कहा कि तुम जो है अपने हाथों को मारो जमीन पे और तुम अपने दोनों हाथों पर मसा करो बाज़ रिवायतों में यद के बजाय कफ का लफ्ज आया थोड़ी इल्मी बहस है यदुन कहते हैं इसको पूरा और कफ कहते हैं यहां तक अब सवाल यहां यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सही हदीस बुखारी मुस्लिम में है बाज़ रिवायतों में यदुन का लफ्ज आया तो बाज़ उलमा ने यह कहा कि यदुन का इतलाक चूंकि यहां तक होता है यहां चुनाचे यहां से यहां तक मसा किया जाए अल्लाह ये बोलता है वमसहु बिवुजूहिकुम वाईदीकुम यदुन यहां तक होता है और बाज़ उलमा यह भी कहते हैं कि चूंकि वजू तयम्मुम जो है वजू का बदल है तो हम वह कहां तक हाथ धोते हैं इसमें वजू में कोहनी तक लिहाजा तयम्मुम वहां तक करना चाहिए बाज़ लोगों ने यह भी कहा लेकिन सही बात तो यह है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लफ्ज में यदुन का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया और एक जगह क्या कहा कफ का तो चुनाचे उलमा कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में दोनों हाथों पर मसा करने का तस्करा जो फरमाया उसमें इजमा लाया यानी वो मुबहम है जरा चीज लेकिन दूसरी हदीस में कफ का लफ्ज आया कफ कहते हैं यहां तक के हिस्से को कफ कहते हैं यहाँ तक के हिस्से को लिहाजा यहाँ तक मसा करना ही ज़्यादा सही है अब वो रिवायतें जिसमें कोहनी तक या नहीं तो जो है बगल तक या नहीं तो ज़रा तक जो मसला समझ में आया जो हदीसें आईं तो इमरान अय्यूब लाहौरी कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कफ तक ही मसा किया है ये इसको कहते हैं ज़रा और कहते हैं मिर्फक इसको कहते हैं कंधा या मुंडा यहाँ तक जो मसा करने की बात है कहते हैं तमाम हदीसें ज़ईफ़ हैं और नाकाबिल एहतजाज हैं लिहाजा इन तमाम अहादीस को रखकर हम ये कहेंगे अम्मार इब्न यासिर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तयम्मुम का तरीक़ा क्या सिखाया आप सल्लम ने कफ़ून का इस्तेमाल फरमाया कहा कि यहाँ तक तुमको ये करना चाहिए अब ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की जो हदीसें आई हैं उस हदीस की बुनियाद पर हम जो है अपने मसले की बुनियाद रखेंगे लिहाजा उसके अलावा ये ज़रा तक या कोहनी तक या मुंडे तक की जो हदीसें आई हैं अगर हम उसको सही भी मान लें ठीक है कुछ फुकाह ने उसको सही कहा अगर हम ये मान लें कि वो सही भी हैं तो लिहाजा हम ये देखते हैं कि इन ज़ईफ़ अहादीस में बुखारी मुस्लिम की अहादीस से टकराने की ताकत ही नहीं है बहुत अहम नुक्ता है यहाँ तक जो हदीसें आई हैं धोने की उन अहादीस में इतनी ताकत नहीं है कि वो बुखारी मुस्लिम की हदीसों का मुकाबला कर सकें तो जैसे दुआ इस्तिफ्ता की बात आती है कि नमाज के शुरू में कौन सी दुआ पढ़ी जाए अल्लाहुम्मा बाइद बैनी या सुभानक अल्लाहुम्मा इन्नी वज्जहतु वजहिया तो हम क्या करते हैं सनद की बुनियाद पर इन्नी वज्जहतु वजहिया कहते हैं
لیکن اللہ میں ابن القیم آگے ذکر کریں گے کہ سبحانک اللہ میں ہمنے کا زیادہ صحیح ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سکھائی تو آپ نے اس میں وہی پڑھا، عمر رضی اللہ عنہ نے صحابہ کو ممبر پر نماز کا طریقہ ہے تو آپ نے اس میں وہی پڑھا، تو لہذا سمجھ میں آیا کہ جو بات صحیح ہوتی ہے ہم اسی کو لیں گے، لہٰذا جو کف تک ہی مسا ہونا ہے کف تک ہی مسا ہوگا۔ اور اسی طریقے سے امام احمد رحمہ اللہ اس مسئلے کے بارے میں کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسا کرتے تھے کہاں تک؟ کف تک، یعنی اوپر نہیں کرتے تھے۔ جن لوگوں نے یہ کہا کہ ہاتھ آدھا ہاتھ یا کوہنی یا نہیں تو اوپر مونڈوں تک کرنا چاہیے، یہ کہا انہوں نے اپنی طرف سے کہا ہے۔ علامہ ابن خدامہ حنبلی رحمہ اللہ، حنبلی عالم ہیں، وہ اپنے اس مسئلے کے بارے میں فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو یہ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمار ابن یاسر کو جو طریقہ سکھایا کہ تم اپنے ہاتھ کو مارو اور کف تک کیا کرو مسح کرو، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کا تذکرہ فرمایا، یہ ہاتھ کا یہ حصہ اس میں داخل نہیں، یدن کا اطلاع، اور کہا کیوں کیا نظر ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دین کی سمجھ کی دعا دی تھی، کیسے استدلال کرتے ہیں، دیکھیے بہت باریک استدلال ہے، کیا کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے مسا کرنے کے بارے میں کہا، فامسحوا بوجوہکم وایدیکم، کہ تم اپنے چہروں اور ہاتھوں پر مسا کرو، ایدن کلم استعمال فرمایا۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے چوری کا جہاں تذکرہ فرمایا وہاں کہا، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، کہ تم کیا کرو اس کے ہاتھوں کاٹو۔ اب سوال یہاں یہ ہے کہ ہاتھوں کہاں تک کاٹا جاتا ہے چوری کی حد میں؟ یہاں تک، کف تک، تو لہٰذا کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں اس کا تذکرہ فرمایا، لہٰذا آپ وہاں کف تک کاٹتے ہیں تو لہٰذا یہاں بھی کف پر تک، کف کی حد تک آپ کو مسا کرنا چاہیے، اس آیت سے اسرار کر کے بتایا، تو لہٰذا سمجھ میں آیا کہ وہی بات زیادہ صحیح ہے۔ اور بعض علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ چونکہ عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ اس باب میں سب سے عمدہ دلیل ہیں، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کف تک مسا کرنے کا طریقہ سکھایا، تو عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ کو یہاں تک طریقہ سکھایا، تو عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد فتویٰ دیتے تھے، دیکھیے صحابی کا فتویٰ کیسے ہے، عمار ابن یاسر کو اللہ کے نبی نے طریقہ سکھایا، کس کا؟ تیمم کا، عمار رضی اللہ عنہ رحلت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد فتویٰ دیتے تھے کہ یہیں تک ہونا چاہیے۔ اور واقعہ جس کے پاس پیش آیا، پیش قصت آیا، عمار کے ساتھ پیش آیا اور عمار فتویٰ دے رہے ہیں، لہٰذا ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کہا کہ کف تک ہی مسا ہونا چاہیے۔ علامہ امین شنقیدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، فعلم ان الواجب فی المسح الکفان فقط، کہا کہ بندے کو کف تک ہی مسا کرنا چاہیے، یہی بات زیادہ راجے ہیں۔ اب آخر میں ہم آپ کو بیان کریں گے تیمم کس سے کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو فرماتے ہیں، فتیمموا صعیدا طیبا، صعیدا کا مطلب زمین پر پایا، زمین پر اس کا مطلب زمین کا اوپری حصہ، تو کیا ہے، مٹی ہے یا کس سے کرنا چاہیے، تو صعید کا جہاں لفظ آیا تو عمران ایوب لاہوری حفظہ اللہ نے فقہ الحدیث میں اہل علم کے کئی اقوال ذکر کیے ہیں کہ صعید کا مطلب کیا ہے، تو بعض نے کہا کہ صعید کا مطلب زمین کا بالائی حصہ، زمین کا جو حصہ ہوگا وہ، بعض نے کہا کہ زمین کے حصے پر پائے جانے والی مٹی مراد ہے۔ آگے تمام اہل لغت اور علماء کے اقوال کو ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں، راجہ بات یہی ہے کہ صعید کا معنی زمین کا بالائی حصہ ہے، تیمم ہر اس چیز پر کرنا چاہیے جو زمین پر پایا جائے۔ کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ذکر فرمایا کہ پاک مٹی مسلمان کے لیے وضو ہے، ہم مٹی سے پیدا ہوئے ہیں اور مٹی میں پاک کرنے کی جتنی خوبی ہے دنیا کی صابن میں آپ نہیں پا سکتے ہو، کیوں؟ اس لیے کہ کتا نجس جانور ہے اور جس برتن میں منہ ڈالتا ہے تو اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مٹی سے دھونے کا حکم دیا ہے، لہٰذا مٹی بہت پاکیزہ چیز ہے اور اس میں پاک کرنے کی جو قوت ہے نہیں دیکھ سکتے، چنانچہ آپ دیکھیں گے کبھی کبھی عورتیں اپنے پازیب وغیرہ کو مٹی سے دھوتی ہیں، یعنی تو جو المونیم کے برتن ہوتے ہیں اس کو مٹی سے دھوتے کتنا چمکنے لگتے ہیں، وہ چیز جو ہے صابن سے بھی نہیں ہو سکتی، تو لہٰذا یہ مٹی بہت پاکیزہ چیز ہے، لہٰذا اس پر یہ ہونا چاہیے۔ اب سوال یہاں یہ ہے کہ قرآن کی اس آیت میں بتایا گیا کہ زمین کے اوپری حصے پر جو ہے آپ جو ہے تیمم کیجئے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی کا تذکرہ فرمایا، تو ابن ایوب لاہوری کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی کا تذکرہ جو فرمایا وہ بھی زمین کا ایک حصہ ہے جس میں مٹی آتی ہے۔
اب دیکھیں گے آج کل کے زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین پر عمل کرنے کے لیے ہر چیز کو الحمدللہ آسان کر دیا ہے. جیسے واٹس اپ کے ذریعے بڑے بڑے علمی میں 6-10 لوگوں کے گھروں کو پہنچ جاتے ہیں, ویسے تیمم کا طریقہ بھی آج کل بہت آسان ہے. دیکھیں گے دارالسلام جو ریاض کی ایک سلفی لائبریری ہے جہاں سے کتابیں چھتی ہیں, ہم نے اسلام آباد میں ایک مرتبہ دیکھا تھا وہ کہ تیمم کرنے کے لیے ایک سب باکس بنایا گیا, اس میں پاکیزہ مٹی ہے, اس کو بند کر دیا, ایک تھیلی کی طرح ہے وہ, آپ جہاں کہیں جا سکتے ہیں اس کو اپنے ہاتھ میں لے سکتے ہیں. جب آپ کو تیمم کا موقع آیا کھول لیے اور اس میں جیسے ہی ہاتھ مارے اسے تیمم کا قصہ ہو گیا. تو عمل کرنا کیسے آسان ہوا, اور اسی طریقے سے عرب میں ایک جگہ ہے تیمم کے مکان تیمم کے لکھا رہتا ہے, وہاں ایک ایسا چھوٹا سا ڈبا ہوتا ہے اس میں مٹی ڈالی جاتی ہے تو اس میں لوگ تیمم کر لیتے ہیں. تو لہٰذا ہر جگہ اگر جو ہے اس کا انتظام ہو تو بہتر ہے, کیونکہ مسجد کو آنے والے لوگ پورے صحت مند نہیں ہوتے, بیمار بھی ہوتے ہیں, لہٰذا ابھی کہیں ٹھنڈ کا موقع ہو تو بھی آدمی جو ہے تیمم کر سکتا ہے. تو تیمم کیا جانا چاہیے مٹی پر, لیکن یہاں سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس زمین میں رہا کرتے تھے وہاں مٹی تو نہیں تھی, خالی بالو ریت تھی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیمم کس سے کیا؟ تو اس کا تذکرہ فرمایا علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے, کیا کہا؟ تبوک مدینے سے تقریباً 750 کلومیٹر کی دوری پر ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری جنگ, اللہ کے نبی وہاں گئے تو راستے میں پورا ریت, آپ دیکھیں گے ریت پہ ریت ہی ریت, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں یہ ثابت نہیں کہ آپ نے اپنے صحابہ کو ساتھ میں مٹی اٹھانے کا حکم دیا, نہیں دیا. یعنی مٹی پر جہاں تیمم کرنا جائز ہے وہیں آپ ریت یا بالو پر بھی اپنے ہاتھ مار کر کے تیمم کر سکتے ہیں. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے وہی بات بتانے کے لیے کیا. تو کیا کہا اللہ ابن القیم رحمہ اللہ نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مٹی اٹھا کر نہیں گئے حالانکہ نہیں تھی, اور حکم بھی نہیں دیا, اور حالانکہ آپ نے اپنے صحابہ کو کرنے کا حکم مل گیا اور آپ کے صحابہ نے کوئی کیا نہیں, تو کیا کہا؟ وَمَن تَدَبَّرَ هَذَا قَطَعَ بِأَنَّهُ كَانَ يَتَيَمَّمُ بِالرَّمْلِ. تو سمجھ میں آیا کہ اللہ کے نبی مٹی اٹھا کر نہیں گئے اور آپ نے حکم بھی نہیں دیا اور آپ کے صحابہ نے بھی مٹی سے جو ہے اس وقت تیمم نہیں کیا, تو اس سے سمجھ میں آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیمم کیا ہوگا ریت سے ہی. تو تیمم کی بات آتے ہی ہمارے ذہن میں مٹی کا تصور آتا ہے, تو لہٰذا زمین پر جو بھی چیز پائی جائے گی اس سے آپ تیمم کریں گے, چاہے وہ مٹی کی شکل میں ہو چاہے وہ ریت کی شکل میں ہو, بلکہ بعض علماء نے اتنا لکھا کہ اگر پتھریلی زمین ہے جہاں کبھی ایسے ہوتا ہے کہ مٹی ہے تھوڑا پتھر ملے ہوئے ہیں, اگر وہی زمین پوری ہے تو آپ اس پر ہاتھ ماریں گے اور کیا کر لیں گے تیمم کر لیں گے. لہٰذا مٹی ہو یا نہیں تو جو ہے ریت ہو یا پتھریلی زمین ہو یا نمکیلی زمین ہو, کچھ زمین نمکین ہوتی ہیں, ارے زمین میں تیمم کیا جا سکتا ہے. اچھا تیمم جو کرنا ہے تو اس سے پہلے ایک مسئلہ یہ گزر چکا ہے کہ کیا ہر نماز کے لیے وضو کرنا ضروری ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شروع میں ہر نماز کے لیے وضو کرتے تھے, لیکن فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وضو سے کئی نمازیں پڑھیں. عمر نے آپ سے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے یہ کام کیوں کیا, تو اللہ کے نبی نے فرمایا اے عمر میں نے جان بوجھ کر یہ کیا, یہ بتانے کے لیے کہ ہر نماز کے لیے وضو کرنا ضروری نہیں مستحب ہے. لہٰذا چونکہ تیمم وضو کا بدل ہے لہٰذا ہر نماز کے لیے تیمم کرنا ضروری نہیں ہے. آپ ظہر کے لیے تیمم کر چکے ہیں تو اس سے عصر کی نماز پڑھ سکتے ہیں. بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ چونکہ تیمم کرنا آسان ہے لہٰذا ہر نماز کے لیے تیمم کر لینا چاہیے. مدد حاضرین, اب تیمم جو آیا اس کی مشروعیت کیا ہے, اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اوپر انعام کرنا چاہتے ہیں. اب پانی نہ ملا تو کتنی تکلیف ہوتی ہے پانی تلاش کرنے کے لیے, کبھی کبھی تو ایسے ہوتا ہے کہ ہم پانی نہ ملے تو بسلری واٹر لے کے تیمم کرنا پانی وضو کرنا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ شریعت انسان کو اتنا مجبور نہیں کرتی, بلکہ شریعت یہ چاہتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جتنی رخصتیں ہیں ان تمام پر عمل کیا جائے. ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کو یہ پسند ہے کہ اس کی دی ہوئی رخصتوں میں فائدہ اٹھایا جائے, لہٰذا تیمم اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا انعام ہے, اس کا استعمال زندگی میں کبھی ہونا چاہیے. اور اسی طریقے سے تیمم کی مشروعیت کا دوسرا فائدہ اس کی حکمت یہ سمجھ میں آتی ہے, ہمارا جو مذہب اسلام ہے یہ ہر زمانے میں عمل کرنے کے لائق ہے. موسیٰ کی شریعت آئی اپنے زمانے تک رہ گئی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت دے کر بھیجے گئے اس پر قیامت تک عمل کیا جا سکتا ہے, اور یہ ایسی عالم کی شریعت ہے قیامت تک عمل کرنے والے سارے مسائل کا حل اس میں موجود ہے.
اسی طریقے سے تیمم کے اس کوش پڑھ کر جو ہے ہم کو اللہ تبارک کو شکریہ ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے ما جعل علیکم فی الدین من حرج, ہم تمہارے لیے تیمم کو جائز قرار دے کر ہم تم کو حرج اور تکلیف میں ڈالنا نہیں چاہتے. لہٰذا پانی نہ ملے تیمم کر کے اللہ تعالیٰ کی رخصت سے فائدہ اٹھائیے اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیجیے. اس لیے اللہ نے کہا لعلکم تشکرون. مختصر خلاصہ یہ ہوا اس درس کا, اسلامی شریعت انسانوں کی پوری ضرورت کا مکمل طور پر لحاظ رکھتی ہے. شریعت یہ سمجھتی ہے کہ بندہ کب مجبور ہوتا ہے, لہٰذا شریعت نے انسان کی ضرورتوں, اس کی مصلحتوں اور مجبوریوں کا پورا لحاظ رکھا اور اس کے لحاظ سے احکام بنائے. دوسری بات, آج کے درس سے ہم لوگوں کو پیغام دینا چاہیں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے اور آپ کا اسوہ ہے, اگر کوئی بندہ صرف قرآن کو اپنی نجات کے لیے کافی سمجھتا ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. لہٰذا قرآن کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کرنے ہی میں ساری انسانیت کی نجات ہے. دیکھیے آج معاشرے میں منکرین حدیث بہت پیدا ہو رہے ہیں, دن بدن یہ فتنہ بڑھتا جا رہا ہے. ہم منکرین حدیث سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے تو یہ کہا کہ تم تیمم کرو, لیکن تیمم کی کیفیت قرآن میں نہیں آئی ہے بلکہ تیمم کی کیفیت حدیث میں آئی ہے. لہٰذا تیمم کی اس کیفیت کو جاننے کے لیے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بندے کے لیے ضروری ہے. تو چنانچہ دونوں باتوں پر جب عمل کریں گے قرآن و حدیث کی, تب بندے کی دنیا میں بھی سعادت اور بھلائی ہے اور آخرت میں بھلائی ہے. آج کے درس سے تیسرا پیغام ہم یہ دینا چاہتے ہیں, تیمم کے بارے میں ضعیف روایتیں بھی آئیں اور بعض جگہ مذہبی تعصب نے بھی بہت کام کیا, لہٰذا ایک بندے کی نظر ایسی ہونی چاہیے. سلف کی جو ہمارے پاس تعلیم ہے کہ حدیث صحیح ہو جائے تو وہی میرا مذہب ہے, لہٰذا تیمم کے بارے میں جو صحیح حدیثیں ہیں وہ صحیح حدیثوں پر ہم مطالعہ کریں, موضوع ضعیف روایتوں کو ہم چھوڑ دیں, یہی زیادہ بہتر ہے. اور اس طریقے سے جو تیمم کے بارے میں ضعیف روایتیں آئی ہیں تو ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ وہ ضعیف روایتوں میں کلام بھی ہے, اور وہ ضعیف روایتیں بخاری مسلم میں تیمم کے بارے میں جو حدیثیں آئی ہیں ان حدیثوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ آج کے درس میں جو بھی خیر ہم نے سنے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو تادم حیات یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے توفیق عطا فرمائے, اور شریعت کی طرف سے جو رخصتیں ہیں ان رخصتوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. نہیں کر سکتے, سوال کرتے ہیں کہ اگر کسی کے ٹیبل پر دھول ہے اس سے کر سکتے ہیں, تو اہل علم لکھتے ہیں کہ مٹی پر ہی آپ کریں گے, زمین پر, یا مٹی لا کے اپنے گھر میں رکھ کے اس پہ کر سکتے ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ وہ مٹی جسم کی کوئی چیز ہو. Gracias.